شدات مالكي تجوردو اقراس تاري قوردي جهد آدان بول لگينا جگ خرا لدو اقرا واندوسي جينا جگڑا گا جناب رستم زمانا دان گورا خود آنار دان ملک مجتبا وانا برا رفا تاما جينا جوڑا گا کالا توفان کالا بادر ملک فیصل لوار جاک نمبر ترائے زلا سرکوتا ولكن يجب ان يكون هناك اشياء
ਭਾਈ ਗੁਸਤਾਖ ਸਰ ਥੋੜਾ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਰੋ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਭਾਈ ਜਾਨ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦੇ ਯਾਰ ਅੰਦਰ ਪੱਲੇ ਜਿਹੜੇ ਖੱਲੇ ਹੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਬੈਠ ਜਾਓ ਜੀ ਜੀ ਦਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਨਾਬ ਨੂਰ ਵਾਲਵਾ ਨਰਸ਼ਾ ਦੋਰੇ ਦਰਬਾਰ ਚੌਧਰੀ ਨੂਰ ਹੁਸੈਨ ਆਪ ਦਰਬਾਰ ਦਾ ਵਰਗੀ ਜੀ ਜੀ ਦਾ ਲੱਗ ਜਨਾਬ ਨਿੱਕਾ ਇੰਗਲੈਂਡੀਆ ਚੌਧਰੀ ਮਹਿਬੂਬ ਹੁਸੈਨ ਆਪ ਚੱਕ ਮਰਾ ਜਨਾਬ ਦਾ ਵਰਗੀ ਜੀ ਦਾ ਉਹ
بھائیان ہلو سر بھائی ہلو بھائیان مہربان اللہ پاک تو خوش رکھتا ہے سر میں بھائی جان مہربانی کرو
تھوڑی یا پچھو ونجو جو مہربانی جناب چوہدری نور حسین نلوال جناب دی طرف ہو اپنے دادے دے بمری 2000 روپے نال بہت مہربانی جی دا نسی جناب سالار عالم تھاندا راجا دا جگ کھڑا نال پار پلے اگر پلے دا جناب کینا پٹو ہار دا انڈ پلسکارا زندگی دا جناب رہنما پاکستان مسلم لیگ نور چوہدری حیدر سلطان صاحب چوہدری سرفراز خان صاحب اپاس شاہ بہمرا مکمل صدر سہیلی پیڑ دے موجود تھی بھائی جان لگے تے رش نہیں یار بار بار ریکویسٹ کیتی انتظامیہ اور انتظامیہ ان بندے سوالے کو پیچھے نہیں ہوندے خدا دے بندے نہ پیچھے کرو شوقی نے جلسہ کال انشاءاللہ ہو لذیذ وہ مقام پتا لیا دربار عظیم و شان دادا دا جلسہ بالی جلسہ چوہدری ماجدہ پتا لیا دانوشی جناب نوان ویلا دان چوہدری احمد نواد رئی صاحب لکھوار دا کیتے دے بارے مجھے لکھوار دا غور ہر پاس روم رتو بدی آمیں جی دا نسی جناب سالار عالم تھاندا راجا دا جگ کھڑا لا اندر بلا جان کنگا پوٹو ہار دا انڈ پلسکارا جی دا جناب مار مقصود خیر پور جناب دا نواں نواں ملدا بسم اللہ او بھائی بھائی جان شے دے بندے لگے تے پیچھے کرو یار دے بندے پیچھے کرو سبحان اللہ جی دادا جی دادا گجرا تھانا راجا دا جگ کھڑا لا چوہدری سر با چوہدری با کر دا جگ کھڑا با اندر بڑا دان کی نا پڑ ہا دا ڈا پلسکارا چوہدری ندیم واگی کے کار چگوا چوہدری فراست دا بلا مرید بسم اللہ بسم اللہ بارے بارے شادری بھائی ان بندے یار مہربانی کرو خدا نے بندے پیچھے ہو جو اللہ نے بندے بہ جاؤ مہربانی کرو یار فالتو صاحبان جے دان جوڑے جناب سارا جبالا کھوڑے اللہ لا دان کاشی چندرا لا تلا گنگ دا بھائی پیچھے ہو جو مہربانی کرو ہلو جی دان رشی جناب اس نے پاکستان اور دان خطرہ منگوالی اور نمبردار چوہدری غلام آواز منگوال دمال کی دیو دان جبڑا کا جناب رستم زمانہ گورا کھوڑے اللہ در پلے پار دان ملے مصطفیٰ افرانہ سادات جے دان فخر ایشیا فخر دنیا دان روس اور جرمن چوہدری الطاف حسین حمد رئی صاحب مرید جناب دا مر کیتی جوڑ ساڈے کوار دے او یار پیڑ کتے لے آئے بھلا کرو یار جناب روس اور جرمن چوہدری الطاف حسین احمد رئی صاحب مرید جناب کا مال کی دیجو جیدان سارا کھولیا دان ملک کاشی چندرا لاپ کا لگا دا او بھائی بھائی تو تھوڑا جا رش کے تاں پیچھے وجو ہلو بھائی جان مہربانی کرو یار اے دل تارے سبحان بڑا مہربانی تھوڑے تھوڑے پیچھے ہو وجہ خدا دے بندیو جے نام نے سٹارٹنگ پوائنٹ تے تھان دا شہزادہ خان صاحب دے بالا سٹارٹنگ پوائنٹ تے کھولیا لا نادان ملک کاشی چندرا لا تے لگا ودا
بھائی جان مہربانی کرو پھر او ماسکی حضرات او بندے کسی نے بلایا کرو اللہ نے بندو جی دا رسی جناب شاہ دور ایشیا دا تھاڈی والا چوہدری مسر تو سارے حساب پوری دبار پلے ادھر پلے دا جناب چینا کبوتر فخر زلارا اور پنڈی چوہدری اج حسین چوہدری بندو سارے حساب اوٹا دا بھائی اللہ کی تراش کھتا ہو یار بھلا کرو ہلو ملک محمد رمضان ملک وان ملک سامن وانا کھوکا لیا جناب دان سوری اگر منا سامن پارتی بھائی جان علاش گھٹا وا بھلے کرو آیا رستہ میں زمانہ دان گورا کھو دیا لے سامن پارتی جی شاہر ایشیا دان جوڑے گئے دان تھا دیا لا فخر زلہ راول پیڑی دان بہتیا لا جی دان مصریا لا لا جی دان لکشی جناب عطا علم دان جوڑ دان اس نے پاکستان عطا خطرہ مغلا لیا اور بھائی یہ بندے یار کے پیڑی بچ کھلے گئے اس وڈا کے کام اللہ نے بندے ہوتے انترامی یہ بندے پچھے کرو یار بھائیو یار تھوڑ تھوڑا پچھا ولی خدا نے نہ جاؤ یار چودھری بہادر خان کھوڑ سے بہت مہربانی بشری خبری دے شکریہ گاندرو سور جرمن دو گرام آتا اسے اب باپ اپوینا یہ راج تینی سور دے جی چودھری اسلم خان آپ پر دادر خان دا بار اندر دانا جی شیر مائل آپ پیرا فتح آل دا دادر سی جناب شاہ دار ایشیا تھاٹی آل آردان مصر علیہ جی دادا گا جناب چودھری مسارا دوسرا رئیسا مری جناب دادان شاہ دار ایشیا تھاٹی آل آردان پلے ادھر پلے دان چودھری عجب حسین چودھری بدر حسین آمہ ہوتا دا راگی فور پلیا ملک محمد خان چھاڑ را رائی ستا بہار چودھری عمران گولا بار دادر ملک اسلام بکتا لدر دادر ملک نمبردار چودھری غلام عباس رئیسا منگوال جناب دمال کی تیجو بھائی جان مہربانی کرو بھائی جان سٹائیے لگا اللہ خالی کرو برائے مہربانی سٹائیے لگا اللہ دان لسی جناب اس نے پاکستان اور دان خطرہ منگوا لیا نمبردار چودھری غلام عباس رئیسا منگوال جناب دمال کی تیجو چودھری فراست والانا اگر آواز سن دے لگی دے پوچھو ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਕਦੀ ਰੇਰਾ ਹੋ ਬੰਨਾ ਤੇ ਬੰਦੇ ਅੱਗੇ ਖਲੋ ਰਹਿਣ ਨੂੰ ਹੋਇਆ ਚਾਹੀ ਹੀ ਇੱਕ ਹੱਥੋਂ ਲੱਗੇ ਦੌਰ ਤੱਕ ਦਿਸ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਉਹ ਗਲਤ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਜੀ ਸ਼ਾਹੀ ਨੇ ਤਾਂ ਲਗਾ ਕੇ ਮਲਕ ਮੁਹੰਮਦ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆਪ ਤਾਂ ਲਗਾ ਕੇ ਬਾਰੇ ਬਲੇ ਇਧਰ ਬਲੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਠੋਕ ਵਾਲੀਆਂ ਦੇ ਸਾੜੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮਦਾਨ ਤੋਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਹਦਾ ਮਲਕ ਵਾਲੀਆ حاجی ملک ریاض رئی شاہ ملک وال اور جناب حسرت لگالتا گھوئی جنگلی علا بھائی اپنی چھو منجو بے منجو ہلو او بھائی کاش مجھے آپ ہلو او یار تو آدھے نال ہلو بھائی جان ہر بندے دے نام پتا جگا سے نام کتا وقت کوڑی چو ویسو مہربانی کرو یار ان لگے دے جی نانا کا جناب ہوتا ہے رمضان جو اس نے پاکستان اور دار خطرہ راگی چودھری ناصر آتا نمبردار چودھری غلام عباس رئیسا منگوال مبارک ہو گیا بات ہے او بھائی ہلو نمبردار غلام اکبر سے مبارک نمبردار خضر منگوال مبارک بھائی موبائل والے اللہ جانتا ہے موبائل جس بنایا اس سے بھی اتنا بھائی جان مہربانی کر جی دان پہ دادا حال علیہ سٹارے مار دے اور دادا حاجی شرمان مرحوما پیڑا پتی آلتا چودھری تو کے بنا دے کامیاب ہے تو کوئی پہلے دار بنا بڑی مہربانی جی اب
Thank you.
يا
Hello.
كلا شانل ساج كلا شانل لمبر بودا لمبر ਟਾਈਮ ਤੇ ਨਿਕਲਦਾ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਸਾਡਾ ਟਾਈਮ ਆਉਂਦਾ ਰਾਤੀ ਨਿਕਲਣਾ ਇਹ ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ ਦੇ ਲੈ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਬਾਤ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇਸ ਦਾਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਚ ਜਿਹੜੀ ਚੱਕ ਮਰਾਲ ਲਿਖੀ ਹੈ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੀ ਉਹ ਅੱਗੇ ਭਾਈ ਹੋਰ ਲੈ ਗਏ ਲੈ ਜੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ
ਅਡਾਨੀ That's back again in a bunch of the bottom of the white چلائے جو کتنا اس بعد نہیں بند ہویا